قاری ساجد ہاشمی صاحب ان کے ہمت حکم کے مطابق اب میں تلاوت کے لیے دعوت دیتا ہوں قاری عبد الوحید ہاشمی صاحب کو، مائک پہ تشریف لائیں، تلاوت قرآن مجید سنائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ پروگرام پہلے سے شروع ہے، تلاوت بھی ہو گئی ہے۔ میں صرف اور صرف اپنا اس محفل اور اس پروگرام کے اندر اپنا نام درج کرانے واسطے برکت کے لیے تھوڑا سا اللہ دا قرآن سناؤں لگا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، صدق الله العظيم۔